السلام علیکم. شکر ہے جی، شکر ہے اللہ کا، دعائیں ہیں آپ کی. کیا اچھا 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 ارے ہاں ہاں نہیں نہیں بس کیا کھایا، کھانا کیا کھایا آپ نے؟ اچھا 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 نہیں اٹھا سکا. اچھا اچھا کیسی طبیعت کیسی ہے ابھی؟ جی بالکل ابھی بالکل ہو جائے. وہ دیکھیں یہ جو آپ کا سینہ جو ہوتا ہے یہ ہڈیاں کٹتی ہیں باقاعدہ. اچھا اچھا بالکل بالکل جی لچک ہوتی ہے اس کے اندر بالکل جی بالکل. وہ جب تک جو ہے وہ پورا نہیں ہوتا وہ شکنجہ رہتا ہے وہاں پہ.